الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم لاکھوں کروڑوں درود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی آل پر۔ دوستو آج ہم نے شجرکاری مہم کا آغاز کیا ہے اور الحمدللہ یہ ڈکالا راستے کے ساتھ ڈکالا تا منکیالا یہ جو راستہ ہے چونکہ یہ پانچ گاؤں کا راستہ ہے اور اس راستے کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ ساری شجرکاری کی ہے اور ہم نے بڑے پودوں کا انتخاب کیا ہے جن کا قد آلموسٹ تقریباً 13 سے 14 فٹ ہے اور ماشاءاللہ سب دوستوں نے بہترین پارٹیسپیٹ کیا ہے اور اللہ سب کا یہ محنت کرنا قبول و منظور فرمائے۔ ہمارے ساتھ مسرور بھائی بھی ہیں، انہوں نے بھی کافی محنت کی ہے، صبح سے ہمارے ساتھ لگے ہوئے ہیں، فیضان ہیں اور جوئی صاحب ہیں، اس کے بعد مبین ہیں، علیان، صفی اور اسامہ، اور ماشاءاللہ کافی محنت کی ہے سب نے اور اللہ پاک سب کی اس محنت کو قبول فرمائے۔ اور سب سے یہی گزارش کروں گا کہ جس طرح گلوبل وارمنگ بڑھتی جا رہی ہے تو اس کے لیے ہم سب کو کوششیں کرنی چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ شجرکاری کریں، کیونکہ آنے والا وقت ہماری آنے والی نسلوں کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا۔ تو لہٰذا جتنا ہو سکے اپنی جتنی ہم کوشش کر سکتے ہیں ہم زیادہ سے زیادہ شجرکاری کریں۔ اللہ تعالیٰ۔